गौस पाक का धोबी मैं कब्र में गया और फरिश्ते आए पूछने के लिए, उन्होंने कहा मैं गौस पाक का धोबी हूँ। अच्छा, फिर आ गया। फिर मौलाना इलियास कादी साहब की किताब जिन्नात का बादशाह अब्दुल कादिर जिलानी का एक मुरीद, उन्होंने देखा मुरीद के लोटे की टूटी किबला रुकना थी, मलाल हुआ जलाल में निगाह जलाली डाली, मुरीद को जलाकर राख कर दिया, बाद में लोटा भी किबला रुख हो गया। अब ये देखें, गौस पाक मेरे पास है, यानी एक इंसानियत में हैरान हूँ कि पीर साहब ने जलाली बंदा मार दिया, एक इंसानियत का कत्ल पूरी इंसानियत का। अता हयातुल मुअज़्ज़म में है, गौस पाक मेरे पास अल्लाह का दिया हुआ एक रजिस्टर है जिस पर मेरे तमाम मुरीदों के नाम लिखे हुए हैं। अल्लाह ताला ने मुझे गारंटी दी हुई है कि मेरा कोई मुरीद तौबा किए बिना नहीं मरेगा। अच्छा, इसी तरह की बहुत सारी चीजें। सरा भाई आप वो जो बड़ो आप बड़ों की तरफ आ रहे हैं, कश्फुल मौजूद सुनिए। अच्छा, अब मैं इसका नहीं, मैं सुन ले कोई चीजें तो जैसे हदीस की किताबों में ज़ईफ़ रिवायतें होती हैं, छोड़ दी जाती है। नहीं सर, अच्छा हदीस की किताबों में मौजूद रिवायतें होती हैं, छोड़ दी जाती हैं। आपका इसी तरह ये चीजें भी छोड़ दी जाती हैं। सुन ले सर, सुन ले, आवाज थोड़ी सी नीचे रखा करें। अच्छा, मेरा असल अच्छा आज कश्फुल। अस्सलाम वालेकुम। मुफ्ती हनीफ कुरैशी लाइव शो में बेइज्जत हो गया। एंकर ने मुफ्ती हनीफ कुरैशी को नंगा कर दिया। आप ये वीडियो देख लें। सुन लेना, बड़ा टॉपिक है ना वो, तो मिर्जा साहब के तरह। अब हम पहले मैं अपने कौम को और आपकी वसातत से सबको बताना चाहता हूँ, हमारा इल्मुल कलाम मौजूद है जिस पर हमारे अकायद, जिसमें ज़रूरियात दीनिया, ज़रूरियात मज़हब अहले सुन्नत, वो सब कुछ वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है। सूफिया या इस तरह के बुज़ुर्गों की हवाले से लिखी गई जो किताबें हैं जिनमें करामात वगैरह इस तरह की चीज़ें वो लिखते हैं, ये अगर कुरान और सुन्नत के उसूल और दसातीर के मुताबिक ये दुरुस्त बैठती हों तो, और इसके पीछे जो सोर्स है, यानी जो जिस सनद से, जिस वास्ते से बयान की जा रही है वो वास्ता दुरुस्त हो, तो हम उस करामत को मान लेते हैं। करामत के ज़रिए से ना हमारा हलाल साबित करते हैं हम और ना हम उससे हराम साबित करते हैं। ऐसा नहीं होता कि ये बात हलाल है, क्यों फलाने ने ख्वाब में ये देखा, ऐसा नहीं होता। हलाल और हराम और इन तमाम चीज़ों का दारो मदार कुरान। सर कुरान मैं इसी पे प्लीज खुदा के लिए, जितनी भी सूफिया की किताबों में इस तरह की बातें, ये जस्ट ये जो किताबें होती हैं इनका इतना होता है कि इनमें अगर कोई अच्छी तालीमात के हवाले से फलाने ने काम किया उसको ये अजर मिल गया, ये ताकि लोगों की ज़हन साजी इस हवाले से होता है। ये ना हमारे किसी कोर्स की किताबों में, ना हमारे मदारिस में, ना ही हमारी बुनियादी किताबें जिन पर हमारे। मेरी याद सुन लेना। नहीं, मैं बात गलत कर रहे हैं, बात गलत कर रहे हैं। नहीं, मैं आपको हमारा आप इन्हीं बाबों की वजह से तो उन पे चढ़ाई करके बैठे हैं जिन मेरी बात सुन ले, मैं आप ही की बोली बोल रहा हूं, आपका लफ्ज बोले। अच्छा, फिर आप सकते हैं हर ऐसी बोलने लगा हूं जो अभी आप बोलना चाह रहे हैं, हर ऐसी चीज की जो कुरान और सुन्नत के खिलाफ हो, ठीक है, और उसको जो करामात का कोई खामख्वाह तो नहीं है ना, इसके भी पीछे पूरे फनून है, पूरे उलूम है, पूरा एक फन है, उसको सामने रखते हुए अगर वो चीज़ साबित हो उन उसूलों के जरिए से कि कहाँ खबर सच्ची है कहाँ खबर झूठी है, तो फिर उस करामत को माना जाता है, उससे भी हलाल हराम वगैरह साबित नहीं किया जाता। बाकी इस तरह की कोई चीज़ें तो जैसे हदीस की किताबों में ज़ईफ़ रिवायतें होती हैं, छोड़ दी जाती है। नहीं सर, अच्छा हदीस की किताबों में मौजूद रिवायतें होती हैं, छोड़ दी जाती हैं। सर आपका इसी तरह ये चीजें भी छोड़ दी जाती हैं। सुन ले सर, सुन ले, आवाज थोड़ी सी नीचे रखा करें। अच्छा, मेरा असल अच्छा आज अब कश्फुल मौजूद अली अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की हज़रत दाऊद की अपने साहबी औरिया की बीवी पर नज़र पड़ी, इसे जंग में कत्ल करवा कर खुद शादी कर ली। ये हज़रत यजीद बाज़ीद बस्तामी का सहफ जो है उसको साबित करने के लिए, शक्र साबित करने के लिए उनका ये देखें नौज़ुबिल्लाह हमारे नबी के अपने साहबी ज़ैद बिन हारिसा, ये आपने पढ़ी हुई है ना, आप सवाल कर रहे हैं, ज़ैद बिन हारिसा आवाम के सामने सवाल रखे हैं। हमारे नबी की अपने साहबा ज़ैद बिन हारिसा की बीवी पर नजर पड़ी, वो अपने खावंद पर हराम होगी, इनके दिल में बीवी की नफरत पैदा होगी, तलाक दी। ये कश्फुल मौजूद में है, इसकी शादी हजूर से हो गई। कुरान में है कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुलंद तरीन अखलाक वाले हैं, बाहया हैं, शर्म हया के पैकर हैं, ना कभी बहके हैं, ना कभी बेराह चले हैं। वो अपनी ख्वाहिश में कभी कुछ नहीं कहते, वही कहते हैं जो वही आती है। जबकि कश्फुल मौजूद में ये है, और कश्फुल मौजूद का जो पीर करम अली शाह अल अज़हरी ने अपने प्रिंटिंग में छापी, मुकदमे का मैं कहा कि बेहतरीन किताब है, मगर अपनी तशरीह कुरान में सूरत अल अहज़ाब की तफसीर में हज़रत ज़ैद बिन हारिसा की बीवी वाले वाक़या की मज़म्मत की और कहा कि ये काफिरों की कारस्तानी है। अब आप देखिए, अब इस पे वो तनकीद करते हैं, फिर आप उनको कहते हैं कि बुरा है। आगे जो आपने कहा है कि फतावा रिजविया मुसन्नफ अहमद रज़ा बरेलवी तज़किरा औलिया, मैं अभी सुन एक करके मैं आपको जी सुना है। शुक्र है अल्लाह का कि अल्लाह ताला ने आज मुझे मौका दिया, मेरे सामने मेरा प्यारा भाई इरशाद भट्टी बैठा है। जी जी, मिर्जा जेलवी क्यों उलमा के सामने बैठने को तैयार नहीं? उसकी वजह यह है कि ये दगाबाज इंसान है, ये आधी बातें पढ़कर अपनी तरफ से तशरीहात और तौज़ीहात करके अवाम को गुमराह कर रहा है। ये पढ़ें, ये किताब है, ये आप अभी पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं, वैसे पूरी कौम ये कश्फुल मौजूद के अंदर ये चीज लिखी है। ये जो चीजें मिर्जा जेलवी वो इन सूफिया के मथे लगा रहा है कि माज़अल्लाह फलां ने ये किया और उन्होंने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने ये किया फलां किया, तो ये इसका झूठ है
یہ اس کا اللہ کے ولیوں پر الزام ہے اور بوجہ جہالت ہے۔ حضور یہ کتاب ہے جو داتا صاحب نے لکھی ہے، یہ تصوف کے فن میں، جیسے ایک علم الحدیث ہے، جیسے علم الفقہ ہے، اسی طرح علم التصوف ایک فن ہے۔ جب آپ کسی بھی فن کو دیکھ رہے ہوتے ہیں اس کے اوپر کتاب، تو آپ اسی فن کی اصطلاحات اسی معنی میں بیان کرتے ہیں کہ جس فن میں آپ گفتگو کر رہے ہیں۔ نہیں، لیکن قرآن و سنت سے لازمی ہے، قرآن و سنت سے ہونا چاہیے نا۔ بٹی صاحب یہ اتنا جلدی تو نہیں، اتنا بڑا آپ نے داتا صاحب جو کروڑوں مسلمانوں کی عقیدوں کا مرکز ہے، مرزا جیل میں جناب والا 2 منٹوں میں ان کے اوپر چڑھائی کرتا ہے، آپ جیسے بندے کے ذہن میں بھی ڈال دیا کہ جناب رسول اللہ کی نظر پڑی اور استغفر اللہ، حضرت داؤد علیہ السلام نے ایک جناب اپنے بندے اوریہ کی بیوی کو اس کو بھیج کے قتل کروا کے اس سے شادی کی، تو یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم اس کو اسی طرح اتنا لائٹ نہیں لیں؟ یہ بہت بڑی بات ہے۔ میں آج اپنی قوم کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ چیز کیا ہے۔ بنیادی طور پر یہ تصوف کی کتاب ہے، اس کے اندر ٹرمز ہیں، اصطلاحیں ہیں، جیسے علم الحدیث کی اصطلاحیں ہوتی ہیں، یہ حدیث صحیح ہے، یہ حدیث موضوع ہے۔ تو دوستو ویڈیو آپ نے دیکھی ہے، اینکر نے سوال کیا کہ یہ جو آپ کے بابوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے، ایک مرید نے لوٹا قبلہ رخ نہ کیا، بابا جی نے اپنی نگاہ سے بندہ مار دیا، ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے۔ اور دوسرا آپ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ غوث پاک کا دھوبی تھا جو قبر میں گیا تو فرشتوں نے سوال کیا کہ تمہارا رب کون ہے، تمہارا دین کیا ہے؟ تو اس نے کہا مجھے کچھ نہیں پتا، مجھے اتنا پتا ہے کہ میں غوث پاک کا دھوبی ہوں۔ تو وہ سارے سوالوں کا جواب یہی دیتا رہا، تو فرشتوں نے اللہ سے کہا کہ یہ اس طرح کا ماجرا ہے، تو اللہ نے کہا اسے بخش دو۔ آگے سے مفتی حنیف قریشی یہ جواب دیتا ہے کہ جس طرح احادیث کی کتابوں میں کچھ باتیں من گھڑت ہوتی ہیں، کچھ ضعیف ہوتی ہیں اور کچھ درست ہوتی ہیں، اسی طرح ہمارے بابوں کی کتابوں میں بھی کچھ باتیں ٹھیک ہیں اور کچھ غلط ہیں۔ اور مفتی حنیف قریشی یہ بتانا چاہتا ہے کہ اس طرح کے واقعات جو ہیں یہ غلط ہیں، ہمارے بابوں کی کتابوں میں یہ من گھڑت ہیں، ہم انہیں جھوٹا مانتے ہیں۔ حالانکہ مفتی حنیف قریشی ایسے واقعات کو جھوٹا نہیں مانتا۔ آپ یہ غوث پاک کے دھوبی والا واقعہ اس کی زبانی سن لیں، کس طرح یہ طرزیں لگا لگا کر لوگوں کے سامنے بیان کر رہا ہے، آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں۔ میرے غوث الثقلین کا ایک دھوبی تھا، میرے غوث الثقلین کا ایک دھوبی تھا، جب وہ مر گیا منکر نکیر آئے، انہوں نے آ کر سوال کیا مر ربو کا، کہنے لگا عبد القادر جیلانی کا دھوبی ہوں، ماں دینوں کا عبد القادر جیلانی کا دھوبی ہوں، ماں کنت تقول فی هذا الرجل عبد القادر جیلانی کا دھوبی ہوں۔ فرشتے حیران، یا اللہ کیسے بندے سے پالا پڑا جو سوال کرتے گئے جواب ایک ہی دیتا ہے کہ میں عبد القادر جیلانی کا دھوبی ہوں۔ حکم ہوا اے میرے سے نہیں پوچھنا کس نے سنیا سی، تھانوی صاحب سے رجوع کرنا کس نے سنا تھا، روایت کس نے کی ہے۔ تھانوی صاحب لکھتے ہیں کہ حکم ہوا فرشتوں اسے جنت لے جاؤ کہ یہ میرے عبد القادر جیلانی کا دھوبی ہے۔ گرامی المتبت حاضرین و سامعین، بڑے توجہ غور سے سننا ہے، بڑے دھیان سے سننا ہے۔ یہ تو وہ بھی مان گئے جو کہتے ہیں اللہ کے سوا کوئی کچھ نہیں کر سکتا، اور اگر عبد القادر جیلانی کی نسبت غلامی کی خدمت کی نسبت بیڑے پار لگا دیتی ہے تو عبد القادر جیلانی کے سچے مرید کی کتنی شانیں ہوں گی۔ دوستو مفتی حنیف قریشی کی ویڈیو آپ نے دیکھی ہے، کس طرح یہ لوگوں کے سامنے یہ بیان کر رہا ہے کہ غوث پاک کا دھوبی جب بخشا گیا تو تمہیں فکر کرنے کی کون سی ضرورت ہے، غوث پاک کے مرید بن جاؤ، نہ تمہیں نماز پڑھنے کی ضرورت ہے، نہ روزہ رکھنے کی، نہ زکوٰۃ دینے کی، نہ حج کرنے کی، نہ ہی کوئی اعمال کرنے کی، بس تم غوث پاک کا پلہ تھام لو تمہیں جنت مل جائے گی۔ حالانکہ یہ کتنی گمراہی والی بات ہے۔ دوستو اسی طرح یہ بریلوی اور نام نہاد مفتی لوگوں کے عقائد خراب کرتے ہیں اور لوگوں کو قبر پرستی اور بابا پرستی کی طرف لگاتے ہیں۔ حالانکہ اللہ کے انبیاء جتنے بھی آئے انہوں نے کہا کہ پرستش اور عبادت کرنی ہے تو صرف اللہ تعالیٰ کی کرنی ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، نوازنے والے بھی یہ بابے ہیں، بگڑیاں بنانے والے بھی بزرگ ہیں، ہمیں بیٹے اور بیٹیاں دینے والے بھی بزرگ ہیں۔ حالانکہ یہ قرآن کی تعلیم نہیں، یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیم نہیں کہ بزرگوں کا پلہ تھام لو۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تم میں 2 چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، کتاب کلام اللہ ہے اور دوسری میری سنت ہے، تم اسے مت چھوڑنا۔ لیکن یہ کہتے ہیں کہ اگر کامیاب ہونا چاہتے ہو، آخرت میں جنت میں جانا چاہتے ہو، بغیر حساب کے جنت میں جانا چاہتے ہو تو صرف اور صرف بابوں کا پلہ تھام لو، غوث پاک کی مریدی اختیار کر لو، تمہیں جنت جانے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ حالانکہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ سے فرمایا تھا کہ میری بیٹی دنیا میں جو کچھ مجھ سے مانگنا ہے مانگ لو، لیکن اگر قیامت والے دن تم بھی پکڑی گئی تو میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی تمہیں چھڑانے کی طاقت اور اختیار نہیں رکھتا۔ اور ان کے بابے معاذ اللہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے بھی بڑے ہو گئے۔ کوئی ان کا مرید یہ کہہ دے کہ میں غوث پاک
پاک کا مرید ہوں یا غوث پاک کا دھوبی ہوں تو وہ بخشا جائے گا۔ یہ ان کی جہالت ہے، یہ ان کی بے شرمی ہے اور بے غیرتی ہے۔ دوستو ان کا کام صرف اور صرف شرک اور بدعات پھیلانا ہے۔ سنت کے مقابلے میں یہ بدعات ایجاد کرتے ہیں اور توحید کے مقابلے میں یہ شرک کرتے ہیں اور لوگوں کو آگے شرک کی دعوت دیتے ہیں کہ بس قبروں پر بیٹھو، قبروں کو سجدہ کرو۔ آج تک مفتی حنیف قریشی نے کسی مزار پر جا کر یہ نہیں کہا کہ تم غلط کر رہے ہو، یہ جو سجدہ کرتے ہو یہ غلط ہے۔ کہیں پر گیا ہو، کسی مزار پر جا کر بات کی ہو کہ یہ غلط کر رہے ہو، یہ اہل سنت والجماعت کا موقف نہیں، ان کا عقیدہ اور نظریہ نہیں ہے۔ اور ادھر ٹی وی پر بیٹھ کر کہتا ہے کہ میں آواز بلند کرتا ہوں۔ تم نے آواز بلند کرنی ہے تو تمہارے مکتبہ فکر کے لوگ ہیں، مزار پر جاؤ اور ان سے کہو کہ یہ خرافات چھوڑ دو، میں دیکھتا ہوں پھر تمہارے ساتھ حشر کیا ہوتا ہے۔ کس طرح بڑی بڑی گاڑیوں میں گھومتے ہو، تمہیں چندہ دینے والے یہ لوگ ہیں، اس لیے تم انہیں کچھ نہیں کہتے، نہ ہی دین اسلام کی بات انہیں سکھاتے ہو، نہ سمجھاتے ہو کہ کہیں ہمارے چندے بد نہ ہو جائیں۔ تو دوستو قرآن و سنت کا خود مطالعہ کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت سے مالا مال فرمائے گا۔ امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔